बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, एक टाइम था कि महारंग बलोच साहिबा हो जाएं या मंजूर पश्तीन साहब हो जाएं, उनके बारे में बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे उनसे बात किए बगैर बहुत सारे लोग तनकीद का निशाना बनाते रहे। आज भी उनको तनकीद का निशाना बनाते हैं। कोई तो उनके ऊपर इल्ज़ामात इतने उल्टे सीधे लगा देते हैं कि बंदा सर पकड़ के बैठ जाता है कि यार ये किस दुनिया के लोग हैं और किस कदर घटिया प्रोपेगेंडा करते हैं। ये सारी गुफ्तगू का मकसद सिर्फ एक वीडियो है जो आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को विक्टिमाइज करने के लिए, उनके खिलाफ एक नए किस्म का प्रोपेगेंडा स्टार्ट करने के लिए मेरी नज़र से गुजरी। जाहिद हामिद साहब को आप सब लोग जानते होंगे या नहीं जानते, तो जो टीवी या कुछ करंट अफेयर या इससे कोई जिनका अपडेटेड रहते थे वो ज़रूर जानते होंगे। जाहिद हामिद साहब अक्सर टीवी के ऊपर आया करते थे हमारे बचपन में बैठकर, हमें बताया करते थे कि पाकिस्तान कैसे दुनिया पर हुकूमत करेगा, कैसे वो घोड़े पर बैठे हमारे हुक्मरान और ये हिंदुस्तान पर चढ़ दौड़ेंगे तलवारें पकड़कर, और वो सारी कहानियाँ में सुनाया करते थे। बड़ा लुत्फ़अंदोज़ होते थे हम, बड़ा जज्बा आता था कि ज़ाहिद हामिद वेरी गुड यार, कमाल है, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। ज़माना जाहिलियत था, हम सुनते भी थे, मुतासिर भी होते थे। ज़ाहिद हामिद साहब की एक वीडियो है, ज़रा इसके कंटेंट्स पहले ज़रा सुन लीजिए। इत्तेहाद कर रहे हैं, एक जानिब मारंग के साथ इत्तेहाद कर रहे हैं। क्या जानते नहीं है कि एक पश्तूनिस्तान बनाना चाहता है, एक बलूचिस्तान तोड़ना चाहता है यहूदी और मुशरिकों के कहने पर? तुम लोग पागल हो चुके हो क्या? पहले तुमने पाक फौज पर हमले किए, पूरी दुनिया का दुश्मन प्रोपेगेंडा तुम्हारी इंफॉर्मेशन वॉरफेयर टीम है जो कर रही है पाकिस्तान के खिलाफ। तुम लोग बावले कुत्ते हो चुके हो, तुम्हें शैतान ने छू के पागल कर दिया है। तुम लोग इस काबिल हो कि तुम्हारे हाथ और पांव काट के तुम्हें सूली चढ़ा दिया जाए क्योंकि तुम जमीन में फसाद करने वाले। तुम्हारी नफरत वो जानी बदकार नशई जो जेल में बंद है उसकी ज़ानी बदकार नशई जो जेल में बंद है, और ये फरिश्ते हैं जाहिद हामिद साहब। बात कर रहे हैं जनाब इमरान खान साहब की, और जनाब जाहिद हामिद साहब फरिश्ते हैं। इन्होंने दुनिया के अंदर कोई कोई उनका गुनाह नहीं है, कोई इनका जुर्म नहीं है। इन्होंने बस ये पैदा हुए और कोई उसके बाद गुनाह इनसे सरजद नहीं हुआ। मैं हमेशा से कहा करता हूँ कि हर इंसान ख़ता का पुतला है। हम तमाम लोगों से बेतहाशा गलतियाँ कोताहियाँ हुई हैं। अब इनकी ये एक वीडियो जो है ना, यही वीडियो मैंने की होती, तारिक मतीन साहब, इमरान रियाज साहब, सिद्दीक जान साहब, किसी भी और सहाफ़ी ने, किसी भी और यूट्यूबर ने ये वीडियो की होती, तो अब तक हेट स्पीच का मुकदमा हम पे हो चुका होता। अब तक हम गिरफ़्तार हो चुके होते। ये साहब एक ही वीडियो के अंदर पाकिस्तान की उस सियासी जमात के कारकुनान के लिए फतवा फरमा रहे हैं कि आप लोगों के हाथ काट देने चाहिए, आपके पाँव काट देने चाहिए, जो शायद एट दिस मोमेंट पाकिस्तान की आबादी के सबसे ज़्यादा तनासुब बनता है उनका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। उस सियासी जमात के वोटर्स और वर्कर्स के लिए जनाब जाहिद हामिद साहब में फरमा रहे हैं कि आपके हाथ काट देने चाहिए। यहाँ से ज़्यादा अलार्मिंग वो तमाम इल्ज़ामात हैं जो ये इमरान खान साहब की ज़ात के ऊपर लगा रहे हैं। उससे भी आगे जो ख़तरनाक चीज़ है, ये मारंग बलोच साहिबा मंजूर पश्तीन साहब के ऊपर जाहिद हामिद साहब जिस तरह की गुफ्तगू फरमा रहे हैं, वो उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। मैं नहीं जानता कि ये लोग किस थॉट प्रोसेस के तहत, मैं नहीं जानता कि ये लोग क्या सोच कर इस तरह की घटिया हरकत करते हैं। उम्र में बहुत बड़े हैं, वालिद की जगह पे हैं, मैं इनके लिए क्या सख्त जुमला लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, मैं इनके कारनामे या इनकी मैं इस गुफ्तगू के ऊपर क्या तबसरा भी करूँ, सिर्फ दिल गिरफ्ता सा हो जाता हूँ यार। दुख होता है बंदे को, की कर दे पे हो यार। कौन है जो पाक फौज के ऊपर इस तरह के टारगेट करता है, बताओ मुझे। यही जाहिद हामिद फौजी क़यादत के ऊपर, नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा, जरदारी साहब टाइम टू टाइम उनकी पॉलिसीज़ के ऊपर तनकीद करते आए। इमरान खान साहब भी तनकीद कर रहे हैं आज। ये क्या तरीका है कि आप इस हद तक चले जाओ कि जनाब हेट स्पीच में आप मुर्तिद और काफिर और पता नहीं मुशरिक उनको बना दो। तुम हो कौन यार? तुमसे किसी ने फतवा लिया है कि तुम लोगों को बताओगे कि ये मुर्तिद है, ये काफिर है, ये मुशरिक? और इस मुल्क के अंदर मजहब के नाम के ऊपर पहले क्या क्या अनहोनियां नहीं हो चुकी, क्या एक नवी रंगबाजी आ गई मार्केट, एक नया एक नैरेटिव आ गया मार्केट के अंदर तहरीक इंसाफ और उसके वर्कर्स के खिलाफ। यही नहीं, इसके ऊपर बंदा डिटेल में बात भी करे, सर पकड़ के बैठ जाता है कि किस इंटेलेक्ट के लोग हैं ये किस सतही किस्म की गुफ्तगू करते हैं और हेट स्पीच फैला रहे हैं। और फिर इनके कोई दसन पूछने वाला कोई नहीं है ना। इसी तरह की एक और कार्रवाई मैंने आज पकड़ी, उसके ऊपर भी मुझे नहीं समझ आया कि व्हाट इज़ रॉन्ग विद पीपल। ये एक मारखोर नाम का ट्विटर हैंडल है, मारखोर ट्वीट्स के नाम से। अक्सर उल्टी सीधी इंफॉर्मेशन या वो जो है इस हैंडल से आती रहती है। ऑब्वियसली मारखोर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज का निशान है, ये उनका हैंडल तो नहीं है। ऑब्वियसली उनका ISPR होगा जो ऑफिशियल है फौज के तर्जुमान का ट्विटर हैंडल। ये पता नहीं किसने बनाया हुआ है, और वो रंगबाज सी फ़ोटो लगाई हुई है और डिस्प्ले फ़ोटो। आज सुबह इन्होंने
کچھ صحافیوں کے خلاف دبا کے پروپیگنڈا کیا، آج دبا کے پروپیگنڈا کیا۔ صحافی کون کون سے ہیں پہلے میں بتا دوں، ثاقب بشیر صاحب ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، یہ کوئی ہاں وقار ملک صاحب ہیں، یوٹیوبر ہیں، امیر عباس صاحب ہیں، اینکر پرسن ہیں، منیب فاروق صاحب ہیں، اینکر پرسن ہیں۔ ان کی جعلی اسکرین شاٹ لگا کر انہوں نے ان کے خلاف بھی بے تحاشا پروپیگنڈا کیا، اور یہ پروپیگنڈا کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں میں اس کی طرف بھی آتا ہوں۔ ان حضور نے لکھا، جو کوئی بھی اس کو آپریٹ کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پر ملک اور فوج دشمن لوگ اپنی دیرینہ اور منفی خواہشات کو خبریں بنا کر پیش کرتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ پاکستان ٹوٹ جائے یا دیوالیہ ہو جائے گا، تو کوئی کہتا ہے فلاں فلاں جنرل صاحب بیمار ہیں یا دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ مار خور بتانا چاہتا ہے، آگے پھر ایک جملہ لکھتا ہے جو بھی ایڈیٹ ہے کوئی، مار خور بتانا چاہتا ہے کہ پاکستان اور میجر جنرل فیصل نصیر دونوں بالکل خیریت سے ہیں اور وطن عزیز کے ظاہری اور باطنی دشمنوں کے دانت کھٹے کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اب اس نے 4-5 اسکرین شاٹ لگائے میں فیک، ٹوٹلی فیک۔ ثاقب بشیر صاحب کا لگا دیا ہوا ہے، ثاقب بشیر آن فائر، اسٹیبلشمنٹ کی کرسی تو 4 ٹانگوں میں سے ایک ٹانگ جنرل فیصل نصیر آؤٹ ہو گیا، باقی جنرلز بھی کچھ کہہ رہے ہیں، پتہ نہیں آگے بلا بلا بلا۔ آگے کسی نے لکھ دیا کہ جناب جنرل فیصل نصیر کا خاتمہ ہو چکا ہے، عمران خان سمجھتا ہے کہ جنرل فیصل نصیر نے میرے خلاف ہر محاذ لڑا، پی ٹی آئی کو کچلنے کی کوشش کرتا رہا مگر آج خود کچلا گیا۔ صحافی منیب فاروق کا آن فائر، تو صحافی امیر عباس کا انکشاف کہ میجر جنرل فیصل نصیر لندن میں انتقال کر گئے ہیں، تمام تر فیک ہیں۔ میں نے اس گھٹیا سے پروپیگنڈا کو دیکھنے کے بعد ان تمام لوگوں کی ٹائم لائنز کے اوپر جا کر ڈھونڈنے کی کوشش کی کہ اس طرح کی کوئی بھی ذی شعور اس طرح کی گھٹیا حرکت کیوں کرے گا۔ اب یہ پروپیگنڈا جو ایک ان نون ٹویٹر ہینڈل ہے جس کا مائی باپ کا کچھ نہیں پتا، کوئی پتہ نہیں کون چلا رہا ہے کون نہیں چلا رہا، ہو سکتا ہے نون لیگ، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، آپ، میں، کوئی بھی ادھر کوئی بیٹھا کوئی بھی چلا رہا ہو جس کو کوئی پتہ ہی نہیں ہے ہمیں۔ ان صاحب کے اس پروپیگنڈا کے ان صحافیوں کی زندگی کتنی خطرے میں پڑ سکتی ہے، صرف ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو۔ نعیم بخاری صاحب بہت سینئر ایڈوکیٹ ہیں، ٹیلی ویژن کے پروگرام بھی کرتے رہے ہیں، طنز و مزاح، انٹلیکٹ، ایک اپنی لیگ ہے ان کی، نعیم بخاری صاحب کی۔ نعیم بخاری صاحب کا ایک فیک ٹویٹر ہینڈل سے کچھ ٹویٹس ہوئی تھی۔ نعیم بخاری صاحب آج تک ایف آئی اے میں لاہور میں پیشیاں بھگت رہے ہیں، اسلام آباد کے رہائشی ہیں، لاہور جا کے پیشیاں بھگت رہے ہیں۔ نعیم بخاری جس کو پاکستانی دنیا جانتی ہے، جس بندے کو، ان کا کسی نے فیک ٹویٹر ہینڈل بنا کر فیک نیوز پھیلائی اور نعیم بخاری صاحب پیشیاں بھگتتے پھر رہے ہیں آج تک۔ اسی طرح یہ جو 4-5 صحافی ہمارے جو ہیں جن کے نام ٹھوک دیے ہیں انہوں نے، اگر ان کی کوئی فیک نیوز جو ان کے جو اسکرین شاٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتے، انہوں نے ٹویٹس ہی نہیں کی، انہوں نے کبھی کہا ہی نہیں، کسی ولاگ کے اندر، کسی ٹاک شو کے اندر، کسی فیس بک اسٹیٹ کہیں پر نہیں کہا، بنا دیے۔ نہ اس ملک کے اندر زاہد حامد کے اوپر ہیٹ سپیچ کے اوپر کوئی مقدمہ ہونا ہے جو وہ فتوے دے رہا ہے لوگوں کو قتل کروانے کے، ان کے ہاتھ کاٹ دینے چاہیے، پاؤں کاٹ دینے چاہیے۔ نہ یہ جو مارخور جیسے فیک ٹویٹر ہینڈلز ہیں، نہ ان میں سے کسی بندے کو ٹریس آؤٹ کیا جائے گا۔ یہی کوئی 2-4-10 ٹویٹر فالورز والا بندہ کوئی بات کرتا اصل میں تو ٹک کر کے جا کر پکڑ کر گرفتار کر لیا ہوتا ہے ایف آئی اے نے، آئی پی ایڈریس اور پتہ نہیں کیا کیا نکالا جاتا۔ میری آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے، یہ پاکستان جس نہج پہ کھڑا ہوا ہے، آپ لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے، اسٹوڈیوز میں بیٹھے ہوئے، آپ کو آئیڈیا نہیں ہے۔ یہی زاہد احمد لال ٹوپی والے صاحب، ان کو بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہے کہ پاکستان کس مقام پہ کھڑا ہوا ہے اس ٹائم کے اوپر۔ یہ نکلیں بلوچستان، یہ نکلیں خیبر پختونخوا، یہ نکلیں ساؤتھ پنجاب، یہ نکلیں جا کر دیکھیں گلگت بلتستان، ان کو آئیڈیا ہو کہ آپ کے ملک کے مسائل یا اندرونی حالات ہیں کیسے، پتہ ہی نہیں ہے، ادراک ہی نہیں ہے۔ وہ رٹی رٹائی 4 لائنیں جو ساری زندگی بولتے آئے ہیں، ہم فتح کر لیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم ملک کے اوپر، ہم دنیا کے اوپر حکومت کریں گے، ہمارا ملک یہ کرے گا وہ کرے گا، اور رٹی رٹائی لائنوں سے ایک نیا اسکرپٹ آ گیا کہ جی ہوں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان سے ہٹا کے۔ عمران خان نے کہا کیا تمہیں یار، مطلب اس پہ میں کیا گھٹیا سی باتیں ہیں یار۔ کیا آپ نے ہیومن رائٹس وائلیشن کے اوپر زاہد حامد صاحب آپ نے کہیں بات کی؟ 8 فروری کے الیکشن کے اوپر کہیں آپ نے بات کی جو مینڈیٹ چوری ہوا؟ آپ عجیب کس دنیا کے لوگ ہو یار۔ ابھی کل 8 فروری کو جو ساری گرفتاریاں ہوئیں، آپ نے کہیں پر ان کے اوپر بات کی کہ پاکستان کے اندر یہ بھی ہو رہا ہے؟ آپ مامے چاچے بنے ہوتے ہو سارے، کوئی کسی ڈپارٹمنٹ کا ماما چاچا بنیا، کوئی کسی ادارے کا ماما چاچا بنیا، کوئی کسی سیاست دان کا ماما چاچا بنیا، وہ ملک کے مامے چاچے بھی تو بن جاؤ، پاکستان کی بات بھی تو کر لو یار۔ ہاں ہوں گی تمہاری مجبوریاں، ہماری تو کوئی مجبوریاں نہیں ہے یار۔ جب تک بات کر سکتے ہیں کریں گے، جو ٹھڈے شڈے مارو گے ٹھیک ہے، تو بھائی جا کے ٹیکسی لانے شروع کر دیں گے، ٹر جائیں گے، چھڑ جائیں گے تھوڑا ملک، چھڑ دیں گے جرنلزم۔ ایسے نہیں ہوتا بھائی، اٹ ڈزنٹ ورک دیٹ وے۔ آپ جتنے بھی نیریٹو لے کے آ جاؤ نا، زاہد حامد جیسے آپ 50 لانچ کر کے دیکھ لو، اب عمران خان کو گالیاں دلوا لو، آپ تحریک انصاف کو مرتد، مشرک، کافر جو مرضی کہہ لو، کک فرق نہیں پڑے گا۔ فرق ایک چیز سے پڑے گا، ایونچولی آپ کو معاملات حل کرنے پڑیں گے۔ آپ کو جو مسائل ہیں، جو مینڈیٹ چوری ہوئے ہیں، جو لوگوں کے حقوق کچلے گئے ہیں، آپ کو وہ حقوق بھی دینے پڑیں گے۔
آپ کو لوگوں کی بات کرنی بھی پڑے گی, آپ کو اپنا کانٹریکٹ ریاست کو اپنے شہریوں کے ساتھ ری نیگوشیٹ کرنا پڑے گا, اور وہ ری نیگوشیٹ ہو کر رہے گا. اس سے زیادہ ڈیلے نہیں ہو سکتا اس کے اندر. مہینہ 2 4 6 مہینے سال کاٹ لو, کوئی گل, فردر ڈیلے نہیں ہوگا. بہرحال اللہ دا نام لو, اس ملک کے مسائل بہت وڈے نے. تواڈے نکے نکی جڑیاں چنگاریاں نے نا, ایک کدھر اگ بن گئیاں تو نقصان ساڈے سارے دا ہوتا. طاہر احمد صاحب انسان بنو. یہ تسی چنگاریاں نکلیاں نکیاں پھول چڑیاں چھڑتے پھرتے ہو نا, یہ چنگاریاں آگ بھی بن سکتی ہیں, اور آگ بن گئی تو نقصان اس ملک ہے. آپ جیسوں کا کچھ نہیں جانا, آپ کا سٹیکس پہ کچھ نہیں ہے نا. ہم جو کر کے اب بات کرتے ہیں نا, آپ کا کوئی سٹیک پہ نہیں ہے. جن کے سٹیکس کے اوپر ہیں ان کو اس ملک سے پیار بھی بہت ہے, محبت بھی بہت ہے, خیال بھی بہت ہے. اس فوج سے بھی پیار بہت ہے. لوگوں کی چند لوگوں کی شخصیات کی پالیسیز کے اوپر تنقید کوئی گناہ نہیں ہے. ڈیموکریسی ہے, جمہوریت ہے. یا تو گلے گھونٹ دیجیے نا, سب کے مار دیجیے 25 کروڑ کے 25 کروڑ کی, وہ جو تلوار جس سے آپ ہاتھ پیر کاٹتے پھر رہے ہو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے, ساری دنیا دے کٹ دیو. 25 کروڑ دے 25 کروڑ کٹ دیو, پھر اپنی مرضی نال تسی اپنی ہم کے کر کے نا پھر اپنی زندگی ہم بادشاہ سلامت بن کے گزارتے رہنا. کوئی نہیں پوچھے گا. تم اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.